अस्सलामुअलैकुम, ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं अनम नकवी और मैं हूं एतजाज नकी। हेडलाइंस आपते जानी आगे बढ़ें। जनरल हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी में चीन की अवामी आज़ादी फौज के क़याम की 99वीं सालगिरह की तकरीब मुनक़िद हुई। ISPR के मुताबिक चीन के सफ़ीर जियांग ज़ाइडोंग ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से तकरीब में शिरकत की। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने चीन की अवामी आज़ादी फौज को 99वीं सालगिरह पर मुबारकबाद दी। चीन की अवामी आज़ादी फौज के दिफा, कौमी तरक्की और आलमी अमन के लिए खिदमात को खिराज तहसीन भी पेश किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि पाकिस्तान और चीन की दोस्ती मुनफरिद, आजमूदा और हर चैलेंज में मजबूत रही। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और चीन की अवामी आज़ादी फौज बाहमी एतमाद और मुश्तरका मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरज़्म है। चीनी सफ़ीर ने दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज की कुर्बानियों को सराहा। चीन ने पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत और दो तरफ़ा शराकतदारी मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इजादा किया। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान मुज़ाकरात का चौथा दौर बाकायदा शुरू हो गया। पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं का 3 रुकनी वफ्द विफाकी वज़रा के पास पहुंच गया। ज़राए के मुताबिक आज़ाद कश्मीर के पहले मरहले के इंतखाबात से मुतालिक एतराज़ात और इंतखाबी तनाज़ात पर दोनों जमातों के दरमियान मुशावरत जारी है। पीपल्स पार्टी की जानिब से मुबैना इंतखाबी धांधली से मुतालिक पेश किए गए शवाहिद मुज़ाकरात में ज़ेर गौर। मुज़ाकरात में इंतखाबी एतराज़ात, शवाहिद और आइंदा के सियासी लाएअमल पर तफसीली तबादला ख्याल जारी है। ज़राए के मुताबिक मुज़ाकरात कामयाब होने की सूरत में मुश्तरका लाएअमल और आइंदा के सियासी मामलात पर इत्तफ़ाक़ राय सामने आने का इम्कान है, जबकि मुज़ाकरात के अख्तिताम पर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की क़यादत की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस भी मुतवक्के है। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात का दूसरा मरहला, इंतखाबी मुहिम खत्म। पोलिंग कल 2 अगस्त को होगी। दूसरे मरहले में वोटर्स आज इंतखाबी खामोशी के बाद कल हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे। दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में इंतखाबी सरगर्मियों का इख्तिताम हो गया। सियासी गहमा गहमी थम गई। दूसरे मरहले में मुजफ्फराबाद डिवीजन की 9 और मुहाजिरीन की 12 मजमूई 21 नशिस्तों पर वोटिंग होगी। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान सख्त मुकाबले की तवक्को है। बिलावल भुट्टो खुद अपने रास्ते में कांटे बो रहे हैं। वजीर इत्तलात पंजाब अज़म बुखारी की तनकीद, कहा हमारी उल्टी गिनती से पहले अपने वालिद से इस्तीफ़ा लें। आज कल बिलावल की तबीयत ठीक नहीं लग रही, वो बहुत चीख चीख कर तकरीर कर रहे हैं। अज़म बुखारी का मज़ीद कहना था कि बिलावल भुट्टो को मरियम नवाज की कारकर्दगी का खौफ खाए जा रहा है। आज़ाद जम्मू और कश्मीर में इंतखाबात 2026 का मरहला वार इनेकाद कामयाबी से जारी है। आज़ाद जम्मू विफाक और सूबे दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में मुत्तहिद हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू, कहा कश्मीरियों को कौमी असम्बली और सेनेट में नुमाइंदगी दी जाए। चारों सूबों में सबसे ज्यादा नौजवान खैबर पख्तूनख्वा में है, लेकिन सूबा इस वक्त दहशतगर्दी का शिकार है। उन्होंने मजीद कहा कि विफाक और सूबे दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में मुत्तहिद हैं। खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी की सूरत हाल पर एपेक्स कमेटी का इजलास बुलाया जाए। सूबे कश्मीर के हमारे जो नुमाइंदे हैं उनको कौमी असम्बली में और सेनेट में उनकी नुमाइंदगी दी जाए, ताकि उनकी आवाज़ वहाँ पर जेन्युइन आवाज़ वहाँ पर पहुँचे। हम कहते हैं कि हुकूमत, दोनों हुकूमतें चाहे वफाक हो चाहे सूबे हो, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में इकट्ठे हों। मैं आज डिमांड करता हूँ कि कौमी और सूबाई असम्बली का जॉइंट सेशन होना चाहिए खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन के ऊपर। और वज़ीर साहब से कहूँगा कि आप जो है इसके ऊपर एक एपेक्स कमेटी का इजलास बुलाएं। अस्पताल बनाने का इख्तियार सूबों के पास है। विफाक अपनी डिस्पेंसरियां अब अपग्रेड कर सकता है। विफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल का कराची में तकरीब से खिताब। उन्होंने सिंध की आवाम से माजरत करते हुए कहा कि 18वीं आईनी तरमीम के बाद अस्पताल बनाने और चलाने का इख्तियार और वसाइल सूबों को मुंतकिल हो चुके हैं, इसलिए विफाकी वज़ीर की हैसियत से मेरे पास सिंध या कराची में नया अस्पताल बनाने का इख्तियार नहीं है। उनका मज़ीद कहना था कि इख्तियार होता तो कोरंगी, लियाकताबाद और कराची के दीगर कुंजानाबाद इलाकों में भी नए अस्पताल कायम करते। हॉस्पिटल चलाने की जिम्मेदारी सूबों के पास है, उसके पैसे उनको दे दिए जाते हैं। 18वीं तरमीम के बाद सूबों को ये इख्तियार और पैसा ट्रांसफ़र हो गया है। कराची के लोगों से माजरत चाहता हूँ कि मेरा इख्तियार नहीं है। वो ये सोचेंगे कि मुस्तफ़ा भाई जैकब लाइन में है तो लियाकताबाद में क्यों नहीं है, या औरंगी में क्यों नहीं है, या बल्दिया टाउन में क्यों नहीं है, या कोरंगी में, लांडी में
یا لیاری میں کیوں نہیں ہے یا سوراب گوٹ پر، میں وفاقی وزیر ہونے کے ناطے میرے پاس یہ اختیار نہیں ہے، یہ اختیار صوبائی حکومتوں کے پاس ہے کہ وہ ان جگہوں پہ ہسپتال بنائیں۔ جماعت اسلامی کا مہنگے پیٹرول اور لیوی میں اضافے کے خلاف 7 اگست کو احتجاج کا اعلان۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے پیٹرولیم لیوی کو ظلم اور جگہ ٹیکس قرار دے دیا۔ کہتے ہیں حکمران ہر معاملے پر IMF پروگرام کا جواز پیش کر کے قوم کی مشکلات میں اضافہ کرتے ہیں۔ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان نورا کشتی جاری ہے۔ بلاول بھٹو فارم 47 کی پیداوار ہیں، جب اقتدار میں حصہ کم ہوتا ہے تو شور مچاتے ہیں۔ پیٹرول کی قیمت بڑھتی ہے تو قیمتوں کو آگ لگ جاتی ہے۔ 7 اگست کو پورے پاکستان میں شاہراہوں پر انشاءاللہ ہم بہت بڑے بڑے احتجاج کرنے جا رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کے عوام اس میں نکلیں گے، نوجوان نکلیں گے۔ میں نوجوانوں سے اپیل بھی کرتا ہوں کہ اس کے لیے نکلیں اور سڑکوں پہ آئیں، صرف ایمبولینس کو رستہ دیں، باقی سڑک پہ آ کر اپنا آئینی پرامن سیاسی جو احتجاج کا حق ہے وہ استعمال کریں۔ اسٹم کے وزیر داخلہ نے اعتراف جرم کر لیا ہے کہ جن لوگوں کو ہم نے مسلط کیا ہے فارم 47 کی بنیاد پر، تو مسلط کرنے والے بھی اور مسلط ہونے والے بھی یہ دونوں ناکام ہو گئے۔ سندھ میں نئے صوبے کی ضرورت نہیں، پنجاب میں بیٹھ کر سندھ کے مستقبل کا فیصلہ نہیں کیا جا سکتا۔ سعید غنی کی کراچی میں پریس کانفرنس، کہا نئے صوبوں کا فیصلہ کسی ایک سیاسی جماعت یا شخصیت کی خواہش پر نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے مزید کہا کہ نواز شریف، شہباز شریف اور مریم نواز کو اپنی سیٹوں پر شکست ہوئی، یہ مانگے تاگے کی سیٹوں پر بیٹھے ہیں۔ سب کو معلوم ہے نون لیگ 2024 کا الیکشن ہاری تھی، خیرات کی سیٹوں پر بیٹھنے والے ہم پر چڑھائی نہ کریں۔ کارکردگی پر تنقید، پنجاب کے وزراء سندھ حکومت پر برس پڑے۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر نے کہا پیپلز پارٹی کرپشن اور اخلاقیات پر لیکچر نہ دے، ہم بھی چاہتے ہیں کراچی اور سندھ ترقی کرے۔ کیا سندھ میں ستھرا پنجاب پروگرام کی طرح منصوبہ ہے؟ کشمیریوں نے نون لیگ کی کارکردگی کو ووٹ دیا۔ نون لیگ اپنی کارکردگی کی بنیاد پر آزاد کشمیر کے انتخابات میں کامیابی حاصل کرے گی۔ فیصل ایوب کھوکھر نے کہا پنجاب حکومت کی کارکردگی ترقیاتی منصوبوں کی بنیاد پر ہے، سیاسی مخالفین کو ذاتی تنقید کی بجائے کارکردگی پر بات کرنی چاہیے۔ کرک میں صوبائی وزیر ہائر ایجوکیشن مینا خان آفریدی کے دورے پر شہریوں کا احتجاج، کالے جھنڈوں سے استقبال۔ مظاہرین نے گندے پانی سے بھری بوتل پیش کرتے ہوئے علاقے میں صاف پانی کی شدید قلت پر احتجاج کیا۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ وہ بارشی تالاب کا آلودہ پانی پینے پر مجبور ہیں، جبکہ حکام منرل واٹر استعمال کرتے ہیں۔ مظاہرین نے ترقیاتی منصوبوں میں مبینہ بے ضابطگیوں کے الزامات بھی عائد کیے اور بنیادی مسائل کے فوری حل کا مطالبہ کیا۔ بڑھیں اور آپ کو بتائیں، بھارت کی آبی جارحیت مسلسل 11ویں مرتبہ سلالل ڈیم سے پانی چھوڑ دیا، فلڈ الرٹ جاری کر دیا گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق حکام کا کہنا ہے کہ بھارت سے تقریباً 90,000 کیوسک پانی کا ریلا پاکستان پہنچنے کا امکان ہے۔ دریائے سندھ کے بعض مقامات پر نچلے اور درمیانے درجے کے سیلاب کی صورتحال برقرار ہے۔ سکھر بیراج پر درمیانے درجے کا سیلاب ریکارڈ کیا گیا، جبکہ کالا باغ، چشمہ اور گڈو بیراج پر نچلے درجے کی سیلابی صورتحال ہے۔ سیبن کے مختلف دیہاتوں میں دریائے سندھ کے پانی سے متاثر ہونے کی اطلاعات ہیں۔ دوسری جانب دریا جہلم، چناب، ستلج، رابی اور کابل کے بیشتر اہم مقامات پر پانی کا بہاؤ معمول کے مطابق ہے۔ تربیلا اور بنگلہ ڈیم میں بھی پانی کی سطح میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ متعلقہ اداروں نے ضلع انتظامیہ اور ریسکیو اداروں کو الرٹ رہنے کی ہدایت کر دی۔ سیریل ایسوسی ایشن آف پاکستان نے وزیر اعظم شہباز شریف کو گندم درآمد سے متعلق ایک اور خط لکھ دیا۔ نجی شعبے کو سینٹ کی اسٹیئرنگ کمیٹی برائے گندم درآمد میں نمائندگی دینے کی درخواست کر دی۔ خط کے متن میں چیئرمین ایسوسی ایشن مزمل رؤوف نے کہا کہ نجی شعبے کو 20 لاکھ میٹرک ٹن گندم درآمد کرنے کی اجازت دی جائے۔ نجی شعبہ حکومتی سبسڈی کے بغیر گندم درآمد کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ نجی شعبے اپنی تجارتی وسائل سے گندم درآمد کرنے کے لیے تیار ہے۔ سیریل ایسوسی ایشن نے کہا کہ ماضی میں نجی شعبے نے تقریباً 37 لاکھ میٹرک ٹن گندم درآمد کی۔ نجی شعبے کی درآمد سے گندم کی دستیابی بڑھی اور قیمتوں میں استحکام آیا۔ حکومت اور نجی شعبے کا اشتراک غذائی تحفظ اور قیمتوں میں استحکام یقینی بنا سکتا ہے۔ سیریل ایسوسی ایشن نے خط میں قومی مفاد میں حکومت سے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرا دی۔
عوام کی سہولت کے لیے ایک اور بڑا منصوبہ ایکسپریس وے کی خستہ حال سروس روڈ کی بحالی اور کشادگی کے منصوبے پر ترقیاتی کام شروع۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا منصوبے کا الصبح دورہ، ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ وفاقی وزیر داخلہ نے منصوبے کو 1 سال کی جگہ چند ماہ میں مکمل کرنے کا ٹاسک دے دیا۔ محسن نقوی نے کہا کہ منصوبے کی تکمیل میں رفتار، معیار اور شفافیت پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ منصوبے کی تکمیل سے اسلام آباد کی درجنوں آبادیوں کو فائدہ پہنچے گا اور ہائی وے پر ٹریفک کے دباؤ اور رش میں نمایاں کمی آئے گی۔ اسلام آباد اور راولپنڈی کے شہریوں کے لیے آمد و رفت مزید آسان اور تیز ہو جائے گی۔ پرانی سروس روڈ کی حالت زار دیکھ کر انتہائی افسوس ہوا ہے۔ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ ایسی خراب سروس روڈ اسلام آباد کا حصہ ہے۔ اسلام آباد کے ہر علاقے کی ترقی اور شہریوں کو معیاری سہولیات مہیا کرنا ترجیح ہے۔ انشاءاللہ عوامی مشن کی تکمیل میں کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ وفاقی وزیر داخلہ کو منصوبے کے مختلف پہلوؤں پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔